بسم الله الرحمن الرحيم تيما كندا دا موبايلنا هر سري تيما جخبل موبايل لايتان كي ومن فلا مخي کچھ باتیں اردو میں پورے پاکستان کے لیے جو کہتے ہیں بس لگا خان مائنس برکت لگا ماشاءاللہ یہ خان کی طاقت ہے یہ آپ کی طاقت ہے خان پاکستان ہے اور پاکستان خان ہے میرے پاکستان میں گلشتہ سال ان پاکے حکومت لائی گئی ہم اسے نہیں یہ سٹیج والی بھی ہم کریں بس تیرا شکر تیرا رکھ رہی دے والا چو بند کے گیا نا تاسو نو بند ہو یہ آئے دے بند کی بلا سنا اچت کئی لے دا ہے چکم تاسو سر دے والا دے والا یہ چھا بچ لے اپریل میں اپریل میں شور میں کریں اپریل میں ان پاکستان حکومت لائی گئی اور خان کی حکومت کا تخت الٹا گیا شہباز شریف آئے اسحاق ڈار آئے مولانا آئے پیپل پارٹی آئی باپ آئی ایم کی ایم آئی پی ایم پی آئی سارے چار دے رہا سب سارے چھوڑ پیڑی ایم کی طاقت ہے اور انہوں نے دعویٰ کیا کہ ہم مضبوط معیشت دیں گے خان کی حکومت جب گئی تو اس وقت قومی خزانے میں $17 بلین تھے پاکستان میں سبزی آٹا چائے پٹرول بجلی اور گیس ڈیزل کی قیمت ہے آگے پیٹرول 125 روپے کا تو شہباز شریف کی حکومت جب گئی تو 290 روپے تھا روٹی 20 روپے تھی آپ کے شہاد آپ کے روٹی 40 روپے پہ ہے چلے یہ لائٹیں بجھنے لگی ہیں ہاتھ اٹھانے کیا کیا لندن نکیا آؤ خان دکھا رہے تھے تو نے کہا جب گالی اٹھائی تو کہا سنیں گالی تو نہیں کیا میرے عزیز اور غیور پختونا سنیں پارمنٹ کا خطاب رہی ہے پاکستان کب ترقی کرے گا جب ایک کو عوام پاکستان کو اور چیز کو یہ یقین ہو کہ جو ڈالر وہ
پاکستان بول رہے ہیں وہاں کے حکمران دیانتدار اور ایماندار ہیں نواز شریف اور اس کا خاندان پاکستان ملتے ہیں اور اس سے تارہ بلین ڈالر کی رقم فورن بینکوں میں انہوں نے ڈپازٹ کی ہے پاکستان کی تاکی چاہیے نکی زنی غلط دیتا تلے ہوں ماری کارنگ ہوگا سنے پاکستان کی تاکی چاہیے چاہیے سوچ چاہیے پاکستان کی تاکی چاہیے سب سے بڑی محب وطن جماعت ہے ذرا غیر داری جو سپیکر سے بالکل سیدھا خان چلے پلیز نمائندے ہوں گے ان کو اپنے منتخب کر رہے ہیں اور یہ ورکر سن لے پلیس در خاموش ہو جائے علیکہ یہ خلقوں نے بڑھ بڑھا مکری خاموش اے بدیر خلقوں خاموش خاموش سنو سنو اگر خاموش وہ جو جیل میں پڑا ہے وہ کہتے ہیں میری طاقت عوام ہے سنو عمران خان کہتا ہے کہ مجھے انصاف پاکستانی دلائیں گے اور جیل میں کہتا ہے مجھ سے پوچھتا ہے کیا پشتون نکلے ابھی جانا تو بتاؤں گا بتاؤں گا کلاس رکھی ہے بتاؤں گا کہ تیر والوں نے گولی کھائی بتاؤں گا کہ ہم نے تیر کے لوگوں نے تیر گیس سہی اور بتاؤں گا کہ یہ
کے ساتھ وفاداری اور محبت کے نشان کے طور پر جمع ہوا ہے اور ورکر سنے ورکر کو ایک بات میں بتا دوں یہ تمام امیدوار سن لے جو کہتے ہیں کہ یہ جو پہلے میں نے اور ایمپلیو تھے وہی امیدوار ہوں گے خان کہتا ہے وہ امیدوار ہوگا جو ورکر کے ساتھ کر آئی ہے اور جو آج کل ورکر سے دور ہے بھاگا ہوا ہے میں اعلان کرتا ہوں کیسا امیدوار چاہے ایم ایل اے ہو یا وزیر اعلی ہو وہ ٹکٹ سے معلوم ہوگا یہ جری میرے ساتھ سب لوگ کھڑے ہیں فضل حکیم کھڑے ہیں